وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے جس کا دیدار مولم کی معراج ہے زندگی میں خدا ہر مسلمان کو مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے مل کے کہیے اب تو بس ہی دھن ہے اب تو بس ہم نے بھی مدینہ دیکھ لیا تیری چالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جس دیکھنی ہو جنت صبح کا تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم تو امیر حرم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب یہ
یہ تو ان کا ایک کرم ہے کہ وہ سن لیتے ہیں ورنہ یہ لب فریاد سنانے کے لیے اور یہ لب طلب ہی طلب طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو رضا تو کو جا تو جا تو
بالکل پیش کرتا ہوں کہ علی علی دم دم علی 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 ہر دم علی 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 دم دم علی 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 ہر دم علی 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 Allah, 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 All
آپ نے کہنا ہے غوث اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا انداز میں گجرات سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان حافظ صبر خیال صاحب اپنی حاضری پیش کرتے ہیں.